क्वेश्चंस करूं मैं आप लोगों से? जी मैम। जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्या था? हमारे रसूल का नाम क्या था? मोहम्मद। मोहम्मद। ये नाम किसने रखा? आप उनके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दादा अब्दुल मुतालिब। जी, और उनकी अम्मी ने कोई नाम रखा? और एक नाम है उनकी अम्मी ने कुछ रखा नाम? अहमद। अहमद। जी, माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम। अच्छा बच्चों, मोहम्मद के माने मत पता है आप लोगों को? जिसकी तारीफ की गई हो। जी, और अहमद? अल्लाह अल्लाह की तारीफ करने वाले। जी हाँ, सही। जो अल्लाह की हमद वो बयान करना, यानी हमद बयान करना, यानी अल्लाह की तारीफ बयान। ठीक है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब पैदा हुए थे? अशास बोलेंगे, ओके? कौन से दिन पैदा हुए थे? अव्वल। जी, 12 रबीउल अव्वल। मैम कंफ्यूजन है मैम, 12th या 9th मैम? 9th है। असल में ना एग्जैक्ट डेट तो किसी को पता नहीं है, लेकिन इज्तिमा जो है सब लोग का 9th रबीउल अव्वल पे है। ठीक। अच्छा मैम। और उस दिन डे क्या था अशास? मंडे। ठीक, ओके, गुड, माशाल्लाह, बारकल्लाह फीक। टीचर। जी, अस्सलाम वालेकुम आयशा। वालेकुम अस्सलाम। मुझे आज क्लास से मैं कैसे ज्वाइन करूं? आप ज्वाइन हो गए ना बेटा? नहीं, मुझे अब एक क्लास है स्कूल की। हम्म, स्कूल की अब एक क्लास है। ठीक है, आप वो अटेंड करें, आपकी मर्जी है, चाहे तो आप वो अटेंड करें, चाहे ये अटेंड करें। मेरी हाँ टीचर, वो असल में इनकी स्कूल की क्लास है ना, तो इन्हें ज्वाइन नहीं हो सकते, वही बोल रहे थे। अच्छा अच्छा, ठीक है, कोई बात नहीं आयशा। अगर हाफ एन आवर से भी स्टार्ट हो गए, और जैसे इससे पहले टाइम रहता था ना। हाँ, मैं भी वही सोच रही, क्योंकि ना बच्चे बिल्कुल, मैं 5 o'clock से वेट कर रही, आज तो मेरा भी 5-6-7 मिनट देर हो गई, तो मैं भी वही सोच रही ग्रुप में मैसेज रख दूं कि कंफर्टेबल टाइम क्या है, 6 से 7 या 7 से 8, बच्चों का क्या है कंफर्टेबल टाइम, वो देख के रखेंगे, ताकि मेरे को भी जल्दी हो जाए, बच्चों को भी वेट ना करना पड़े। दोनों तीनों ज्वाइन हो रहे हैं, उनको भी ना हाफ एन आवर वेट करना ही पड़ रहा हर क्लास में। जी जी, मैं अच्छा इंशाल्लाह को मैसेज रखूंगी, और फिर सबकी कन्वीनियंट के हिसाब से जो टाइम सूट होगा वो रख लेंगे। जी, ठीक है। वही 6 से 7 हो या 7 से 8 हो, दो भी ठीक है आयशा के लिए, ऐसा कुछ नहीं। इंशाल्लाह। हाँ, जी चलो, ठीक है, चलिए, अल्लाह हाफिज। अच्छा बच्चों, हम कहाँ पर थे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद है, और आपके दादा ने रखा है ये नाम, और आपकी वालदा ने जो नाम रखा था वो अहमद था। ठीक है। फिर जोया, आप बताए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध किसने पिलाया? पहले दूध माँ, अपनी माँ के अलावा पहले, उसके बाद किसने पिलाया? हलीमा मैम, हलीमा। नहीं, उनसे पहले भी एक, कोई और एक है। आमीना। हाँ, बीबी आमना है उनके वालदा के बाद, और हलीमा सादिया के दोनों के बाद, सॉरी, हलीमा सादिया से पहले सोएबा। ठीक है। कौन है वो सोएबा? ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा है अबू लहब, उनके मेट थे, लौंडी थे। ठीक है बच्चों। पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालदा का दूध पिए थे, फिर सोएबा का दूध पिए हैं, फिर ना दाई हलीमा, हलीमा सादिया का। ठीक है। अ, अच्छा, अब कौन बताएंगे? अक्सा, आप बताएं कि हलीमा सादिया किस कबीले से ताल्लुक रखती है? बनु साद। जी, माशाल्लाह। अच्छा,
اب نا آفرین حلیمہ سعدیہ کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے عرصے رہے؟ 4 سال میم. جی جنرلی بچے کتنے سال رہتے ہیں دائیوں کے پاس دودھ پلانے کے لیے؟ 2 سال. ہاں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے سال رہے؟ 4 سال. 4 سال. اوکے زویا 4 سال میں کچھ ایسا واقعہ پیش آیا جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے بھیج دیا، ایسا کچھ جی ہوا تھا؟ میم. جی کیا ہوا تھا؟ اس وقت مکے میں ایک بیماری پھیلی ہوئی تھی، اس لیے آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر سے صلی اللہ علیہ وسلم کو حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ دیہات بھیج دیا. ٹھیک ہے، وہ تو کب ہوا تھا؟ یہ 2 سال میں، جب 2 سال کمپلیٹ ہو گئے تھے تو جب وہ لے کر آئے ہیں تب، ٹھیک ہے. لیکن 4 ایئرس تک تو آپ کے پاس تھے نا حلیمہ سعدیہ کے پاس، تو 4 ایئرس کے بعد جب واپس کیے ہیں تو تب کون سا واقعہ پیش آیا تھا 4 ایئرس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ جی اقصیٰ آپ بتائیں. میم اشعار بولتے ہیں میم. جی اشاز بولے کیا ہوا تھا 4 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ؟ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حلیمہ سعدیہ کے بچوں کے ساتھ کھیلتے کھیلتے جنگل کے راستے میں پہنچ گئے. تبھی 2 اجنبی آ کر ان کا سینہ چاک کر دیا. یہ دیکھ کر ان کے دوست گھبرائے ہو کر بھاگ کر حلیمہ سعدیہ کو بتا دیا جی کہ محمد کو کوئی قتل کر دیا. حلیمہ سعدیہ بھاگ کر جنگل کو آ رہے تھے. ان سے آنے سے پہلے وہ جو اجنبی جو فرشتے تھے جی وسلم کا دل نکال کر زمزم سے دھو کر وہ پھر سے اندر رکھ دیا. ماشاء اللہ گڈ. یہ کب ہوا تھا؟ جب آپ 4 سال کی عمر کے تھے، صحیح؟ جی ٹھیک. میم. اوکے منہا آپ بتائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا انتقال کب ہوا اور کہاں ہوا؟ منہا ہو بیٹا کلاس میں؟ منہا چلے زویا آپ بتانا چاہیں گی؟ بتائے بیٹا. جی میم. ایک دن آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی بندی ایمان کو لے کر ان کے امی جان کے پاس مدینے جا رہے تھے. جب واپس آ رہے تھے تو وہ ابا کہہ کر ایک جگہ کے پاس ان کی طبیعت خراب ہوئی اور وہ چل بسی. جی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کیا تھی؟ جب ان کی عمر 6 سال کی تھی. ماشاء اللہ بارک اللہ فیک. منہا آپ ہو کلاس میں؟ جی میم. جی منہا آپ بتائے جب آپ کی والدہ کا انتقال ہوا تھا آپ کی پرورش کس نے کی؟ منہا آپ کو میری آواز آ رہی؟ میم آپ کی آواز نہیں آ رہی. آفرین آپ کو آ رہی بیٹا؟ جی میم آئی. جی بتا دیں آفرین اقصیٰ آپ بتا دیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا انتقال ہوا تو پھر کس نے آپ کی تربیت کی؟ ان کے دادا عبد المطلب نے. جی اور کب تک کی؟ انہوں نے کتنے سال تک کی؟ 2 سال. جب صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کے تھے تب ان کا انتقال ہو گیا.
उनके दादा का इंतकाल हो गया और उसके बाद उनके चाचा ने उनकी देखभाल की, अब्दुल मुतल्लिब ने। अक्सा आप बताइए, अबू तालिब ने, उनके चाचा जो थे, उन्होंने कितनी मुद्दत तक मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की देखभाल की? कितने साल? कितने क्या वो साल? थे तब तक, या जब तक अब्दुल मुतल्लिब जिंदा हयात थे। अबू मुतल्लिब? अब्दुल मुतल्लिब, चाचा का नाम क्या है अक्सा? सॉरी मैम, सॉरी, अबू तालिब, सॉरी, हाँ वही बोलती थी, अबू सही तालिब। ना। बहुत आगे तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 50 इयर्स के थे तब उनका इंतकाल हुआ, तब तक उनकी प्रोटेक्शन कर रहे थे अबू तालिब। ठीक है बच्चों। अच्छा, अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे थे, मतलब बचपन से ही कैसे थे? गुड बॉय थे कि बैड बॉय थे? गुड बॉय। गुड बॉय। अशास बताए, अशास बताए। गुड बॉय। हाँ गुड बॉय थे, तो उनके बिहेव मतलब वो क्या करते थे? हमेशा झूठ बोलते थे, लोगों को सताते थे, किस तरीके से? वो सच लोगों बोलते को सच बोलते थे जी और मदद करते थे हाँ आयशा वेट सारी करिए। चीज पर। जी जी, एक मिनट आयशा, अशास को बोलने दे, फिर आपका टर्न आएगा। ओके बेटा। वो सच बोलते थे और वो जो आसपास के आदमी रहते थे उनको समझाते थे और उन लोगों को वो लोग उनको सादिक और अमीन कहकर बुलाते थे। जी माशाल्लाह, बारकल्लाह फीकुम। जी आयशा आप बताएं, कैसे थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अच्छे थे, गरीब लोग से मदद करते थे जी और गरीब लोग को खाना सब देते थे जी। और ना झूठ भी नहीं बोलते थे, सच बोलते थे। तो इस वजह से उन्हें क्या कहा जाने लगा? सादिक, यानी हमेशा सच कहने। और एक के खिलाफ और एक क्या कहा जाता था उन्हें? अमीन, यानी अमानतदार भी थे। कोई उनके पास अगर चीज रख दे तो वो बहुत अच्छे से हिफाजत से रखते थे। ठीक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद आपके दादा ने रखा, अहमद आपके माँ ने रखा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन 9 रबीउल अव्वल को पैदा हुए। और ईयर कौन सा था? 571 AD। अभी 2021 चल रहा ना, तो ये है हाँ। तो तब आप 571 में पैदा हुए, ठीक है, AD में। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए बच्चों? मक्का में। जी, तो मक्के में पैदा हुए। फिर आप जब 2 साल के थे, अच्छा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी माँ और एक सोएबा, फिर दाई हलीमा का दूध पिया। फिर 4 साल तक आप दाई हलीमा के पास थे। फिर उसके बाद अपनी माँ के 4 साल की उम्र में आपका पहली बार सीना मुबारक चाक किया गया। आपका सीना दिल निकाल कर उसको धोया गया, वापस रखा गया। फिर जब आप 4 साल के हुए थे तो माँ के पास वापस आ गए। माँ के पास 2 साल तक रहे। जब आपकी उम्र 6 साल के थे तो अबुआ के मुकाम पर आपकी वालदा, जिनका नाम आमना था, उनका इंतकाल हो गया। फिर आमना के इंतकाल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने आपकी देखभाल की जब आप 8 साल के थे। फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चाचा के साथ रहने लगे, और आप बहुत अच्छे शरीफुल नफ्स थे। आप हमेशा सच बयान करते थे, और आप चाहते थे कि आपकी वजह से आपके चाचा पर बोझ ना पड़े। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया उनकी चाचा की हेल्प करने के लिए? तिजारत में जी, बकरियां भी चराई। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी से अगर कोई डिश निकाल के रख दे, कुछ भी कर दिए, तो ऐसा झट से खा लेते नहीं थे जब तक आपके चाचा आकर आवाज नहीं देते थे कि मोहम्मद खाओ। तब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस बैठ कर खामोशी से बैठा करते थे।
मैम जी जी बेटा। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके चाचा के साथ तिजारत भी करने लगे, और तिजारत भी, बिजनेसमैन ताजिर थे, तो भी कैसे ताजिर थे? अच्छे वाले ताजिर थे। सब लोग आपके पास ही जाकर आपके गुड्स खरीदना चाहते थे, आपके पास जो सामान था वही खरीदना चाहते थे। क्यों? क्योंकि आप सही बताते थे, हर चीज के बारे में, हर मामला सही करते थे आप, तो लोगों में आप काफी मकबूल हो गए थे। जब आप ऐसी अच्छी तरीके से बेहतरीन अंदाज में तिजारत कर रहे थे, तो क्या हुआ था कि उन्हें कहा कि आप मेरा माल भी ले सकते। किसने कहा था उनसे? आपकी आवाज क्रैक हुई। मेरी आवाज ट्रैक हो रही? जी मैम थोड़ा शक हो रहा। नहीं हो रही मैम। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि जी, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्लियर है बेटा? हाँ जी भी मैम। क्लियर है मैम। जी। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत अच्छी तरीके से करने लगे, सब लोग आपकी तारीफ करने लगे, तो एक लेडी थे ना, उन्होंने भी कहा था कि आप ले जाए, मेरा माल ले जाए, और उसको ना किसने खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा। जी बेटा। खदीजा रदियल्लाहु ताला, खदीजा। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुल्करनैन, क्या हुआ? आप बहुत लेट। मैम आज स्कूल में आने में थोड़ी देरी हो गई मैम। खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब दिए तो साथ में अपने अम्मा को भी भेजे थे। उनका नाम किसको याद है? माई सारा। जी, असरा थे। तो फिर क्या हुआ था जब मैम आपकी आवाज नहीं आ रही। मैम है ना, चले गए। मैम आ गए हैं अभी। जी बच्चों, पता नहीं नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा। जी मेरी आवाज क्लियर है मैम? हाँ अभी क्लियर है मैम। तो क्या हुआ? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का माल सब लोगों से अच्छा लेकर आए, तो खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने क्या किया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपना शादी का पैगाम भेजा कि आप मुझसे शादी कर ले। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? शादी की कि नहीं की? मैम की। तो उस वक्त खदीजा, तो उन्होंने उनकी चाचा की परमिशन ली थी। जी बिल्कुल, हाँ। तो खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र क्या थी उस वक्त? 40 थी मैम। 40 सबको याद है ना? हाँ। उस वक्त फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी? 25 जी, 25 या 25 है ना? तो ये खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बेवा थी, यानी उनको पहले से शादी थी और उनके बच्चे भी थे। फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे शादी की, और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली शादी थी। ठीक है बच्चों? फिर क्या हो गया, जब शादी हो गई तो खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कैसे लेडी थी? रिच लेडी थी। तो अभी तक अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास रह रहे थे ना, तो जब कैसे थे, अली रज़ियल्लाहु सॉरी अबू तालिब के पास थे ना, तो अबू तालिब थोड़े पूर थे, थोड़ा उनको भी, उनके भी बेटे बहुत थे, तो थोड़ा मुश्किल में गुजर बसर हो रही थी। लेकिन जब खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास चले गए आप शादी के बाद, तो वो बहुत मालदार खातून थी, और उन्होंने क्या किया? अपना सारा माल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले किया। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे? वो माल लेके बहुत ज्यादा रिच होने के बाद फिर जो गुड हैबिट्स थे उनके, वो रोक दिए थे क्या? नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे? खर्च करते थे, जो जरूरतमंद रहते थे उनकी मदद करते थे, बेवाओं की, यतीमों की मदद करते थे। ठीक है? फिर इस तरीके से करते थे। तो एक बार क्या हुआ, जब
جب شادی ہو گئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ایک اہم واقعہ پیش آیا تھا کعبے کی تعمیر کا، ہے نا؟ معلوم ہے نا آپ لوگوں کو سب کو کیا ہو گیا تھا؟ کعبہ کیا ہو گیا تھا؟ کعبے میں مورتیاں رکھے تھے. جی ہاں، مورتیاں رکھے تھے، لیکن کعبے کو ریپیئر کرنے کا ٹائم آیا تھا، سیلاب جی آتا، فلڈ سمجھ سے، کریکس آ گئے تھے. جی کریکس آ گئے تھے، تو سب لوگ چاہ رہے تھے کہ کعبے کو پھر سے بنایا جائے. تو جب سب لوگوں نے کعبے کو بنانا شروع کیا تو اچھے والی منی جو رہتی، یعنی کسی کے پاس جھگڑ کے نہیں لیے، جو اپنا ورک کر کے کماتے نا، ارن کرتے نا، وہ پیسے ہی حلال کمائی یوز کرنا بول کے سب لوگ کعبے کو بنانے کے لیے یوز جو کیے. چوری کرے وہ والے نہیں. ہاں وہ والے نہیں، کسی کے پاس سے چھین کے لے لیے وہ والے بھی نہیں، اچھی حلال جو کمائی تھی وہ یوز کیے. تو جب یہ کعبے کی تعمیر کمپلیٹ ہو گئی تو حجر اسود جو تھا، جنت کا پتھر جسے کہا جاتا، یہ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام جب تعمیر کر رہے تھے تب دیا گیا تھا ابراہیم علیہ السلام کو یہ پتھر. تو یہ پتھر، دیے تھے. ہاں، تو یہ پتھر کو رکھنے کے لیے جب لوگوں میں جھگڑا ہونے لگا کہ ہم رکھیں گے، ہمارا قبیلہ بیسٹ ہے، ہم رکھیں گے، تو سب لوگوں نے کیا ڈیسائیڈ کیا، ٹھیک ہے آج کام روک دیں گے، صبح جو فرسٹ آدمی مسجد میں داخل ہوگا ہم اس کا فیصلہ مانیں گے. تو اللہ کا کرنا کیا ہوا، نیکسٹ ڈے فرسٹ صبح کون آیا ارلی مارننگ؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب آگے فرسٹ آدمی جب مسجد میں آ گئے تو سارے لوگ خوش ہو گئے، حاضر امین، یہ تو امین ہے، حاضر صادق، یہ تو صادق ہے، یہ بہت اچھے آدمی ہے، اب ان کی بات ہم ضرور سنیں گے. تو جب یہ پتھر کو رکھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، اچھا یہ جھگڑا ہو رہا، ٹھیک ہے ایک بڑی سی چادر لیے، چادر میں پتھر کو رکھے اور سب سرداروں کو کہا کہ آپ لوگ نا کارنرز پکڑ لے اور یہ پتھر کو لے کر اس کی رکھنے کی پلیس پر لے کر آئے. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ پتھر لیے اور وہاں پر پلیس کر دیے. تو اس طریقے سے کعبے کی تعمیر کمپلیٹ ہو گئی. سب اچھا ہو رہا، ان کے پاس پیسے بھی آ گئی، اچھی سی وائف بھی ہے، اب ہیلدی ہو گئے. پہلے کیا تھا، پیرنٹس چلے گئے تھے، ماں باپ یتیم ہو گئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ بھال کرنے والے دادا کا بھی انتقال ہو گیا تھا، اب یہ تھے تو بھی پھر بھی نا آپ کو نا بے چینی ہوتی تھی، یہ کیا ہو رہا، لوگ بت کی پرستی کیوں کر رہے. تو یہ جب بے چینی ہوتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، حالانکہ اب نارمل ہے نا، ان کے پاس پیسے بھی گئے، تجارت بھی کر رہے تھے، سب اچھا چل رہا تھا، پھر بھی جب لوگوں کو دیکھتے تھے بتوں کی پوجا کر رہے، حلال ان لوگ کے نام پہ ذبح کر کے کھا رہے ہوئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے چینی ہوتی تھی، یہ صحیح نہیں دکھتا تھا ان کو. حالانکہ ان کو کوئی نہیں بتایا کہ یہ غلط ہے، لیکن وہ کیونکہ اچھے انسان تھے تو اللہ تعالیٰ ان کے دل میں وہ بے چینی رکھے تھے. جب ان کو ایسی بے چینی ہوتی تھی تو کیا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آبادی سے دور، سٹی سے دور کیا کرتے تھے، غار ہرا میں جا کر وہاں پر بیٹھ کر دن رات عبادت کرتے تھے، اور تھوڑا کھانے کا سامان ستو وغیرہ لے کر جاتے تھے اور وہاں پر بیٹھ کر آپ عبادت کرتے تھے. وہ پہاڑ بہت اونچائی پہ تھا، اس طریقے سے عبادت کر رہے تھے. تو پھر جب آپ 40 سال کے ہو گئے تو آپ کو کیا ہو گیا تھا، سچے خواب آنے لگے تھے، یعنی جو خواب آپ رات میں دیکھتے وہ خواب صبح ویسے ہی ہونے لگتے تھے، سچ ہونے لگتے تھے. اس طریقے سے ایک رمضان کے مہینے میں ایک بار کیا ہوتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر پہلی وحی نازل ہوتی. پہلی وحی کون لے کر آتے بچوں؟ جبرائیل علیہ السلام. اور یہ جبرائیل علیہ السلام کون ہے؟ بڑے فرشتے. سب سے بڑے فرشتے. جی فرشتے ہیں، اور یہ فرشتوں کے سردار ہیں، یعنی لیڈر ہے، فرشتوں کے لیڈر. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام نبیوں کے لیڈر ہے، ٹھیک ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام نبیوں کے سردار تھے. تو فرسٹ ٹائم تھا یہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں معلوم تھا یہ جبرائیل ہے ان کے، تو کوئی نہیں، اتنے اوپر سے ایک دم سے اپیئر ہو جاتے جبرائیل علیہ السلام، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا جاتے اور پھر بولتے، جب جبرائیل علیہ السلام بولتے کہ آپ پڑھیے اقرا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے، نہیں میں تو کبھی اسکول گیا نہیں نا، مطلب اسکول لے گئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. بولتے ماں انا بلخاری، میں تو پڑھا لکھا نہیں ہوں، مجھے پڑھنا نہیں آتا. تو پھر کیا کرتے جبرائیل علیہ السلام، کیا کرتے بچوں، یاد ہے آپ لوگوں کو؟
उनको क्या जोर से जी हाँ, खींचते, हक करते, बहुत जोर से दबाकर। ऐसा कितनी बार करती? 3 बार करते। 3 मर्तबा करने के बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इक़रा, सूरह इक़रा की जो आयत है वो 5 आयतें पढ़ते। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक रिवायत में आता है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वजू बनाना और नमाज पढ़ना सिखाया। तो जब ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम चले जाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से डरते हुए भाग कर आते। कहाँ पर जाते फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? उनके जी, अपने घर के पास जाते। घर के पास जाके तो उनको ना जब देखते, खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा देखते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कांपते रहते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते कि मुझे कुछ उड़ा दो, मुझे कुछ उड़ा दो। तो फिर खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कुछ कम्बल वगैरह गरम क्लॉथ उड़ा देते। फिर खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते कि ऐसा-ऐसा कोई आए थे, मुझे ऐसा कहने लगे। तो मुझे तो ऐसा डर लग रहा कि मैं आज ना मर जाने वाला था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते, यानी मुझे मेरी जान जाने का खदशा हो गया था। तो वो खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते कि नहीं नहीं, आप क्यों डर रहे हैं? अल्लाह ताला आपको जाया नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि आप तो बैड मैन नहीं है, आप गुड मैन हैं। आप ना हमेशा लोगों की मदद करते, दूसरों का बोझ उठाते और यतीमों को खिलाते, बेवाओं की मदद करते, कमजोरों की मदद करते। इतनी अच्छी क्वालिटीज है आपके पास, अल्लाह आपको कभी भी जाया नहीं करेगा। अच्छा, ये सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही ये क्वालिटीज है तो अल्लाह ताला उनको जाया नहीं करेगा, यानी उनको हार्म नहीं करेगा? या हम लोगों के पास भी ये क्वालिटीज हो तो अल्लाह ताला हमको हार्म नहीं करेगा? यानी अगर हमारे पास ये सारी क्वालिटीज है, हम किसी की मदद कर रहे हैं, गरीबों की, बेवाओं की मदद कर रहे हैं, किसी के साथ शेयर कर रहे हैं, किसी की हेल्प कर दे रहे हैं, तो अल्लाह ताला हमको कुछ नुकसान होने देता है, कुछ बैड होने देता है हमारे साथ? नहीं मैम, नहीं। बिल्कुल भी नहीं, है ना। जब हम सारे अच्छे काम करेंगे तो अल्लाह ताला भी हमसे खुश होगा, तो फिर हम लोगों के साथ भी कुछ भी बुरा नहीं होगा। ठीक है बच्चों, जब ये चीजों से क्या है, खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़े से तसल्ली हो जाते। फिर खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उन्हें लेकर अपने एक भाई के पास लेकर जाते, यानी उनके कजिन के पास लेके जाते। तो उनका नाम क्या था? वर्क़ा बिन नौफल। वो ना बहुत नॉलेजेबल पर्सन थे, बहुत सारी किताबें पढ़ रखी थी उन्हें। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि मेरे साथ ऐसा वाक़या हुआ, तो उन्होंने कहा कि ये तो वही फरिश्ते लग रहे हैं जो मूसा अलैहिस्सलाम के पास आते थे, यानी तुम अब नबी हो गए, ये सच है बिल्कुल। यानी अब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझ में नहीं आ रहा था ना कि क्या है, मतलब कोई आए मुझे पढ़ो बोले, कुछ पढ़ा है, मैं पढ़ने भी लगा, एक हैबत हो रही थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो वर्क़ा बिन नौफल बताते कि नहीं, आप ना रसूल बन गए हैं, अब आपको लोगों को बताना है, एक अल्लाह की तरफ बुलाना है, आपको एक जॉब दे दीजिए, दी गई है। बल्कि वर्क़ा बिन नौफल समझाते और बताते कि काश मैं उस वक्त जिंदा रहता जब आपको ना मक्के के लोग आपको बाहर भेजते, आपको तकलीफें दे देते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलते कि मक्के के लोग मेरे को बाहर निकालते नहीं, वो तो मुझसे बहुत इज्जत से पेश आते, मुझसे बहुत, मेरे को बहुत पसंद करते लोग, मेरे को बाहर निकाल देते, मेरे को जलील कर देते। क्या बोलता? हाँ, जब कोई अल्लाह का पैगाम लेकर आते तो बैड पीपल, सब लोग, सब नबियों के साथ ऐसे ही किया, आपके साथ भी ऐसे ही होने वाला है। ओके, वर्क़ा बिन नौफल बोलते। तो ये पहली वही थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फिर कमल में डरे हुए रहते तो फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम आकर बोलते कि उठो और अपने रब की तरफ, क्या है वो भूल गए, या अय्युहल मुद्दस्सिर, यानी या ओढ़ के और रहने वाले उठो और लोगों को डराओ। लोगों को डराना है मतलब जाके आवाज करना है, हैलोवीन के ऐसा बन के लोगों को डराना है? नहीं। कैसे डराना है लोगों को? कि देखो देखो, अच्छे काम करो, अच्छे काम करेंगे तो हमको जन्नत मिलेंगी, बुरे काम करेंगे तो दोजख में जाएंगे, जहन्नम में जाएंगे, बुरे अजाब होगा, हमारे साथ बैड होगा। इस तरीके से को लोगों को डराना है। लोगों को डराना यानी अंजाम बताना है कि जब हम लोग ना अच्छे काम किए, जज़ाकल्लाह, कुछ शायद है ना, दिए दे
تو جب ہم اچھے کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہم سے آپ سب سے خوش ہوگا، نہیں تو بہت اللہ ناراض ہو جائیں گے، تو پورے گندے کام ہوں گے، پھر ہم لوگ کو جہنم میں ڈالیں گے۔ جہنم میں ہم لوگوں کو کیا تھوڑے دن سزا ہو کے پھر مر جانا ہے؟ نہیں، وہاں پر ہمیشہ ہمیشہ رہنا پڑتا۔ وہاں پر عذاب کیسے کسی کو کیا دے رہے کہ آگ کی قینچی سے زبان کاٹ رہے ہیں، کسی کے سر پہ پتھر ڈال دے رہے ہیں، اتنے بہت کیا ہے دردناک عذاب ہے وہاں پر جہنم میں۔ اس طریقے سے لوگوں کو ڈرانا ہے۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ تمام لوگوں کو بتانے لگے۔ پہلے تو کون ایمان لے کر آئے؟ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جب خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا گیا کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور آپ کو ایک اللہ کی عبادت ہی کرنا ہے، اور یہ تمام جو بھی بتوں کی پوجا ہے، جو بھی عبادت کر رہے وہ چھوڑ دینا ہے۔ سمجھ میں آ رہا نا بچوں آپ لوگوں کو؟ جی میم سمجھ میں آ رہا ہے۔ جی، تو پہلے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے کر آتے، ہاں بالکل صحیح، ایک اللہ ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں۔ تو جب انہیں مان لیتے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بیسٹ فرینڈ تھے۔ آپ کے بیسٹ فرینڈ کون ہیں؟ آپ سب کو معلوم ہے نا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب میں بیسٹ فرینڈ کون ہیں؟ صحابی۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ۔ جی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان سے کہتے کہ ایسا ہوا، وحی آئی میرے پاس، یعنی اللہ کی طرف سے کلام آیا ہے، میں اللہ کا رسول مابعوث کیا گیا ہوں، مجھے اللہ تعالیٰ اپوائنٹ کیے ہیں، رسول کی حیثیت سے اپوائنٹ کیے ہیں۔ تو ابو بکر صدیق بھی بالکل جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے، کوئی ڈاؤٹ نہیں کرتے، کوئی کراس کوشچننگ نہیں کرتے، کچھ نہیں پوچھتے، بالکل صحیح، ٹھیک ہے آپ بولے نا، سچ میں۔ جی تسنیہ کچھ پوچھنا ہے؟ بھی نہیں ہے۔ اوکے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں میم؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الحمد للہ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میم۔ اوکے، وعلیکم السلام، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا کے پاس بہت سارے بچے رہتے نا، تو ان کے ابو طالب کے بیٹوں میں سے ایک بیٹے کو لیتے، وہ تھے ابو طالب۔ ابو طالب کے بیٹے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس پرورش کرتے تھے۔ تو حضرت علی بھی جب یہ سنتے، یعنی ابھی کتنے تھے؟ بوائے تھے، چھوٹے بچے تھے، 11-12 ایئرس کے تھے۔ تو جب یہ سنتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رسول بن گئے ہیں، یعنی صرف محمد نہیں رہے، اب محمد رسول اللہ بن گئے ہیں، تو وہ بھی ایمان لے کر آتے۔ تو پہلے کون ایمان لے کر آئے؟ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر ابو بکر صدیق، پھر حضرت علی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے کے ایک غلام بھی تھے، اور یہ غلام کون تھے؟ زید بن حارث۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے نا، یہ کون تھے؟ زید بن حارث، یاد رکھنا ہے بچوں۔ اور یہ نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کیا کیے تھے؟ پہلے تو غلام تھے انہوں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیے؟ ان کو آزاد کر دیے۔ آزاد کر دینے کے بعد ان کو اپنا بیٹا بنا لیے تھے۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بیٹا بھی بولتے تھے کہ یہ میرا بیٹے کیسے ہے، یہ غلام نہیں، میرے سلیو نہیں ہے، یہ میرے بیٹے ہے بولتے تھے۔ کس کو بچوں؟ زید بن حارث۔ زید بن زید حارث۔ بن حارث۔ سب یاد رہے گا یہ نام؟ جی میم انشاءاللہ۔ جی میم۔ جی میم انشاءاللہ تعالی۔ جی، تو یہ زید بن حارث، ابو بکر صدیق، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ لوگ پہلے ایمان لے کر آئے تھے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں تک تھا آپ لوگوں کا لسٹ۔ ابھی کیا کیے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ صرف پرسن ٹو پرسن ہو رہے تھے۔ اب جا کے آپ کے فرینڈس رہتے نا، پہلی بات کیا کرتے، آپ جا کے، آپ کچھ اچھی سے چیز معلوم ہے تو آپ کے کلوز فرینڈس کو بولتے نا، جا کے پوری کلاس کو تو نہیں بتا سکتے۔ کل ہمارے گھر میں ایسا پارٹی ہوئی تھی، دعوت ہوئی تھی، لوگ آئے تھے، کچھ بھی بات کرنا ہے تو کس کو بولتے؟ جو آپ سے پہلے قریب رہتے ان کو بولتے نا۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو بھی آپ کے پہلے مطلب قریبی لوگ تھے ان لوگوں کو دعوت دے رہے تھے۔ دعوت مطلب کھانے کی دعوت نہیں، یہ دین کی دعوت تھی۔ دین کی دعوت کیا ہے؟ ایک اللہ کی طرف بلانا ہے، برائیوں سے بچانا ہے، جہنم اور دوزخ کے بارے میں بتانا ہے، جنت کے بارے میں بتانا ہے۔ تو یہ چیزیں آپ دعوت دے رہے تھے، تو یہ سلولی ہو رہی تھی، بہت سلو۔
تو صرف جو جس کو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ میری بات سن کر اللہ کے اوپر ایمان لاتے، تو ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کام پیش کر رہے تھے۔ پھر ادھر ابو بکر صدیق بھی جا کر نا لوگوں کو بتا رہے تھے، ابو بکر صدیق ایمان لا لیے تھے نا، پھر ابو بکر صدیق بھی جا کر بول رہے تھے کہ محمد ہے نا، وہ محمد کو نا اللہ تعالیٰ چن لیے تھے، اب وہ محمد نہیں رہے، وہ کیا ہو گئے؟ رسول ہو گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو رسول بنا دیے ہیں۔ تو ان کی بات سن کر، یعنی ابو بکر کی صدیق کی بات سن کر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، معلوم ہے نا بچہ آپ لوگوں کو، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبد الرحمن بن عوف، ابو طلحہ بن عبید اللہ، اور نہیں ہاں زبیر بن عوام، یہ سب لوگ ایمان لے کر آئے، اور یہ سب لوگ عشرہ مبشرہ ہے، یعنی یہ لوگ ہیں ابو بکر صدیق جو تھے، جن کے کہنے پہ مطلب انہوں جا کے جب دین پیش کیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، تو ان کی باتوں پہ کن کن لوگوں نے ایمان لے کر آیا؟ عبد الرحمن بن عوف، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زبیر بن عوام، ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ایک صحابی ہے مجھے یاد نہیں آ رہا ان کا نام، ابو عبیدہ ہے یا سعید بن سعید۔ تو یہ پانچوں کے پانچوں جن کو ابو بکر صدیق نے ایمان کی دعوت دی اور انہوں نے قبول کی، یہ عشرہ مبشرہ میں ہے۔ عشرہ مبشرہ یعنی وہ لوگ جن کو زندہ رہتے پر ہی جنت کی بشارت دی گئی، یعنی آپ پکا جنتی ہے۔ یہ سا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عثمان جنتی ہے، ابو بکر صدیق جنتی ہے، 10 ممبرس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ یہ لوگ نا پکا جنت میں جانے والے ہیں۔ ہم سب کو کنفرم ہے کیا جنت میں جانا؟ نہیں، کسی کو بھی کنفرم ہے، صرف یہ 10 لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا ہے، جنت کی خوشخبری دے دی ہے، اسی لیے ان کو عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ 10 لوگوں میں کون ہے بتا دوں میں آپ لوگوں کو؟ ابو بکر صدیق، ٹھیک ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت عثمان، حضرت علی، یہ 4 خلفاء ہے۔ خلیفہ معلوم ہے آپ لوگوں کو؟ جی میم۔ ہاں، تو یہ چاروں خلفاء ہے، یعنی فرسٹ ہے ابو بکر صدیق، یہ سب کو یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے بچوں۔ سیکنڈ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تھرڈ ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فورتھ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ففتھ ابو عبیدہ بن جراح، سکس عبد الرحمن بن عوف، 7 زبیر بن عوام، 8 سعد بن ابی وقاص، 9 سعید بن زید، ابو طلحہ بن عبید اللہ۔ یہ 10 ممبرس ہیں جنہیں عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے، اور یہ پہلے جو ایمان لے کر آئے تھے ان لوگوں میں شامل ہے، یعنی جنہوں نے سنا اور آپ کے اوپر ایمان لے کر آئے، ایکسپٹ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ٹھیک ہے، یہاں تک کلیئر ہے بچوں آپ لوگوں کو؟ ہاں ہمیں جی، یہ تھا آج کا آپ لوگوں کا لیسن۔ جی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا؟ جب آپ کو وحی ملی تھی تو دوسروں کو پیش کیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو بتاتے تھے کہ بت پرستی صحیح نہیں ہے، کیا مطلب کیا کرتا آپ کو بت کس طریقے سے ہیلپ کرتا، کیوں اس کی پوجا کر رہے ہیں آپ لوگ، کیوں اس کی عبادت کر رہے ہیں؟ یہ خود بھی اپنا کھانے پہ اگر مکھی بیٹھی تو اڑا نہیں سکتا، آپ کی کوئی اچھی چیز یہ نہیں انجام دے سکتا ہے نا۔ کتنا سلی ہے دانے، لوگ جب بتوں کو پوجا کرتے تو ہم لوگوں کو کیسا دکھتا ہے؟ ہنسی آتی نہیں لوگوں کو، دیکھے یہ ان لوگوں کے پاس جا رہے، ان کو پھول کا ہار دے رہے، ان کے پاس فروٹس رکھ رہے، فلاورز دے رہے، کچھ گفٹس بھی پریزنٹ کر رہے ہیں، تو ہم لوگوں کو ہنسی آتی نہیں، کیا ہے لوگ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ نہیں، بہت ایک دم سے فنی دکھتا ہم لوگوں کو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوتی تھی کہ ایسا کرنے سے یہ لوگوں کو جنت نہیں ملتی، یہ لوگ جنت سے دور ہو جاتے، بلکہ آپ لوگ ان کا پین محسوس کر کے نا سب لوگ جنت میں جانا بول کے کوشش کرتے تھے۔ تو صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیوٹی ہے کہ لوگوں کو دین کی دعوت دینا، یہ ہم سب کی ڈیوٹی ہے، یہ ہم سب کی ڈیوٹی ہے۔ ہم کو جہاں بھی دکھتے، ہم کو جو بھی تھوڑی بات دین کی بات معلوم ہوتی وہ آگے تک پہنچانا ہے، ہمارا کام ہے۔ اور ہمارے ساتھ میں، ہمارے ریلیشنز میں یا ہمارے آزو بازو اگر کوئی نان مسلمس ہے تو ان کو اسلام کا پیغام پہنچانا ہے، ہم لوگوں کو ان کو بتانا ہے دیکھو یہ سب غلط ہے۔
تو جا کر لڑنا ہے نہیں, اچھے سے سمجھانا ہے کہ یہ حق ہے, دیکھو یہ باطل ہے, یہ کوئی کچھ نہیں کر سکتے سوائے اللہ کے, اللہ تعالیٰ ہی ہر چیز پہ قادر ہے, یہ چیز دین کی دعوت دینا ہے, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم لوگوں کو ملا ہے, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت ملی ہے ہم لوگوں کو. وراثت سمجھتی کہ پیرنٹس کی کوئی چیز ہے تو ان کے بچوں کو ملتی ہے نا بھائی. ابھی ایک حوض میں آپ لوگ رہ رہے, وہ آپ کے دادا سے آپ کے بابا کو آیا, آپ کے بابا سے پھر آپ لوگوں کو آتا, پھر ایسا نا اچھا تھا نا. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت ہے جو ہم لوگوں کو ملی, یعنی ہم سب کا فرض ہے کہ ہم دین کو پہلائیں. آپ لوگ سب پہلاتے نا انشاءاللہ جی میم. انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کی مدد کرے, ٹھیک ہے. ہم سب کی ڈیوٹی ہے بیٹا, ہم سب بھی نا دین سیکھیں اور لوگوں کو سکھائیں, ٹھیک ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے دین ملا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پریشانیاں اٹھائی, یہ سب ہم نا سیرہ میں پڑھیں. تو آج تک تھا یہ سبق. اور پلیز بچوں آپ سب نا اپنا جو ٹائم ہے, مطلب جو ٹائم آپ لوگوں کو کنوینئنٹ ہے وہ ٹائم پلیز شیئر کریں گروپ میں کہ اس ٹائم پہ اگر ہوگا تو یہ صحیح ہے. اوکے, سمجھ میں آ رہی بات؟ ہاں جی. زویا, محفیش اور آفرین, منہا نا ذرا ٹائم پہ جوائن ہوتے, منہا آج لیٹ ہوا تو پلیز ٹائم پہ جوائن ہو جائیے تاکہ سب کا ٹائم یوزفل ہو, نہ کہ ویسٹ ہو. اوکے بچوں, اللہ